बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम पढ़ेंगे नारकोटिक्स और इनका कुछ जिक्र कल हो चुका है। नारकोटिक्स उन पेन किलर मेडिसिन को कहा जाता है जो आम तौर पर नशे के लिए इस्तेमाल होते हैं। नशा क्या है कि आप इनके ऊपर डिपेंडेंट हो जाते हैं। अगर मेडिसिनल पर्पज़ के लिए इस्तेमाल हो तो वो मसला नहीं है, वो तो ज़रूरी है, लेकिन वैसे ही इस्तेमाल किया जाए तो फिर ये एडिक्शन में आएंगे, ड्रग्स कहलाएंगे, नारकोटिक्स कहलाएंगे या इनको मुनशियात कहा जाए। इनकी कुछ अक़साम हम डिस्कस कर चुके थे। एक इनमें से अल्कोहल है, निकोटीन को हम बाद में फिर डिस्कस करेंगे, दोबारा है। अल्कोहल शराब को कहा जाता है, C2H5OH, ये इथाइल अल्कोहल। ये इथाइल अल्कोहल मुख्तलिफ तरह से डिकम्पोजिशन से बनता है और ये क्या करता है, ब्रेन के ऊपर, ब्रेन के फंक्शंस के ऊपर इफेक्ट करता है। ब्रेन के फंक्शन को कल हमने देखा था, रिसेप्टर से सेंसरी न्यूरॉन इम्पल्स को रिसीव करके CNS के हवाले करते हैं, CNS उनको एनालाइज करके जवाब तजवीज़ करके इफेक्टर तक देता है, इफेक्टर उसका रिस्पॉन्स देता है। तो ये ट्रांसमिशन ऑफ नर्व इम्पल्स कह देता है, ये उसमें इंटरफेयर करता है। इसके इंटरफेरेंस की वजह से ब्रेन के फंक्शंस मुतासिर हो जाते हैं। ब्रेन का फंक्शन ये है कि पूरे जिस्म पर कंट्रोल भी रखे और सिस्टम्स में कोऑर्डिनेशन भी कायम करे। जब अल्कोहल ब्रेन पर इफेक्ट करेगा तो ना तो ब्रेन जिस्म पर कंट्रोल कर पाएगा, ना ऑर्गन्स में कोऑर्डिनेशन मेंटेन रहेगी। तो ये दोनों चीज़ें डिस्टर्ब हो जाएंगी, तो फिर बॉडी की पोजीशन अबतर हो जाएगी। ये अल्कोहल का है। और अगर इस अल्कोहल का हम कह सकते हैं नशा हो जाए या बंदा यूज़ करे तो क्या होगा। सबसे पहले इसमें विजन खराब हो जाएगा, देखने में मसाइल हो, सही तरह से देखने में। फिर पुअर जजमेंट, चीज़ों को पहचानना मुश्किल हो जाएगा। इंसान को खुद भी पता नहीं चलेगा कि मैं कहाँ पर और मैं क्या कर रहा हूँ, ये भी पता नहीं चलेगा। इसके अलावा वॉमिटिंग हो सकती है, नाज़िया हो सकता है और आप कह सकते हैं सर में दर्द होगा, हेडेक। और इसके साथ साथ जो ब्रेन के अलावा ऑर्गन्स मुतासिर होंगे, उसमें लिवर है, पेंक्रियाज भी मुतासिर होगा। लिवर और पेंक्रियाज दोनों बहुत ही अहम हैं, उनके अपने रोल हैं, वो मुतासिर होंगे। इसके साथ साथ डाइजेस्टिव सिस्टम पूरा मुतासिर होगा। तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो फिर लोग इस्तेमाल क्यों करते हैं? इस्तेमाल करने की शायद एक ही वजह है, वो है यूफोरिया। इसमें भी बंदे को लगता है कि मैं कोई बहुत बड़ी शख्सियत हूँ। जब तक नशा कायम रहता है, दुनिया का होश ही नहीं है, तो वो अलग एक दुनिया में चला जाता है और इसी को वो एक तरह से रिलैक्सेशन का सबब समझता है। तो यूफोरिया है और ये कैफियत जब ख़त्म हो जाएगी तो इंसान को बहुत अफसोस होगा। मसलन अगर हम कोई ख्वाब देख रहे हैं, मसलन बहुत अच्छा ख्वाब देख रहे हैं, अचानक आँख खोले तो आदमी आंखें बंद नहीं कर लेता कि वापस उस ख्वाब में चला जाए। इसी तरह इसका भी मसला है, क्योंकि कोई चीज़ अच्छाई बुराई में तमीज़ ख़त्म हो गई है, आदमी बेफिक्र है और अपने आप को बड़ा समझ रहा है। जब वो कैफियत ख़त्म हो जाएगी तो फिर असल हकीकत सामने आएगी तो उसको बड़ा अफसोस होगा, फिर पी के उसी में चला जाएगा। तो पूरा नर्व सिस्टम तबाह, डाइजेस्टिव सिस्टम तबाह, लिवर तबाह और उसके बाद मौत की तरफ रवाना हुआ। ये इस अल्कोहल का के बुरे असर हैं। इसके बाद इस अल्कोहल की एक और बुराई भी है, वो है विथड्रॉल इफेक्ट। विथड्रॉल इफेक्ट सिर्फ अल्कोहल का नहीं है, किसी भी नशे का हो सकता है। इसको आप यूँ कह सकते हैं, अगर कोई शख्स नशा कर रहा था किसी भी चीज़ का और वो नशा छोड़ना चाहे, तो जब नशा छोड़ता है तो उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हैं, उन साइड इफ़ेक्ट्स को विथड्रॉल इफेक्ट कहते हैं। यानी यूँ कह लें कि शराब का आदी एक शख्स जब अचानक शराब छोड़ देगा, पीना बंद कर देगा,
تو کچھ سائڈ ایفیکٹ کا سامنا اس کو کرنا پڑے گا. یہ ودرال افیکٹ ہوگی. اس میں سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ اینزائٹی، بے چینی ہو جائے گی، وہ بے چین ہو جائے گا نشے کے بغیر. اس کے بعد ڈپریشن یا ہم عام طور پر جس کو کہتے ہیں ٹینشن. یہ میڈیکل ٹرم میں ڈپریشن کا مطلب یہ ہے کہ انسان زندگی سے بیزار ہو جائے، عجیب سی کیفیت طاری ہو جاتی ہے، موڈ بالکل آف اور کسی چیز میں دل نہیں لگتا ہے اور دنیا سے بیزار ہو جاتا ہے ڈپریشن. اور اس میں پھر سر میں درد بھی ہو سکتا ہے، فیور ہو سکتا ہے، بخار ہو سکتا ہے اور لوٹ پوٹ ہو جائے. انسومنیا، نیند بھی نہیں آئے. آپ دیکھیں نیند ایک بڑی نعمت ہے. جب ہم دن بھر محنت کرتے ہیں یا بزی رہتے ہیں دنیا کے کاموں میں، تو رات کو جب ہم سو جاتے ہیں تو چند گھنٹوں کے لیے ہم پوری دنیا سے بے خبر ہو جاتے ہیں. لیکن جب شراب ایک دم چھوڑی جائے گی تو اس لذت سے محروم ہو جائیں گے. رات کو سب سو رہے ہوں، بندہ اکیلا جاگ رہا ہو تو وہ کیا حالت ہوتی ہے. آج کل تو پھر بھی ایک نعمت ہمیں ملی ہے نیٹ کی شکل میں. جب نیٹ بھی نہ ہو، بجلی بھی نہ ہو تو وہ کتنی لمبی رات ہو. ان کے ساتھ یہ سارا مسئلہ ہو. تو پھر کیا کریں؟ پیتے رہیں؟ نہیں. اس کو چھوڑنے کے لیے، کسی بھی نشے کو چھوڑنے کے لیے 2-3 ٹیکنیکس ہیں. پہلی ٹیکنیک یہ ہے کہ گریجولی اس کی کوانٹٹی کم کی جائے. کم کرنے کے ساتھ ساتھ جو پینے کے ڈیوریشن یا دورانیہ تھا اس کو بڑا کر دیا جائے. فرض کریں پہلے ہر 3 گھنٹے کے بعد ایک شراب پیتا تھا بندہ، تو اب وہ آدھا گھنٹہ بڑھا دے، پھر 3.5 کرے، پھر 4 کرے، پھر 5. تو یہ ڈیوریشن بنا کے گریجولی اگر اس سے سائڈ پہ ہو جائے گا تو یہ سارے ایفیکٹ نہیں ہوں گے. اچانک چھوڑے گا تو یہ سارے مسائل. جب یہ سارے مسائل ہوں گے تو پھر دوبارہ شروع کر سکتا ہے. اس لیے ریہیبلیٹیشن سینٹرز ہیں جہاں ماہرین موجود ہوتے ہیں، ان سے کنسلٹ کیا جائے اور ان کے کہنے کے حساب سے اس نشے سے چھٹکارا پایا جائے تو ٹھیک، ورنہ یہ مسائل ہوں. اس کے بعد ایک اور نشہ، اب نشے ایڈوانس بھی ہوتے جا رہے ہیں. یہ ہمارے دور میں تو یہ نیا تھا، اب پرانا ہو گیا. انہیلنٹس کچھ وولٹائل کیمیکلز ہیں. یہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں وولٹائل کیمیکلز کس کو کہتے ہیں، جو لکوڈ سے ڈائریکٹ اڑ جاتے ہیں، یہ گیس میں تبدیل ہو جاتے ہیں. اور اس کو گلو اسنیفنگ بھی کہا جاتا ہے. گلو اسنیفنگ، یہ گلو اسنیفنگ اس لیے کہتے ہیں کہ کچھ ایسے کیمیکلز ہیں، مٹیریلز ہیں جن کو ہم عام طور پر کسی پازیٹیو پرپز کے لیے استعمال کرتے ہیں، لیکن ان کے اندر یہ وولٹائل کیمیکل شامل ہوتے ہیں. وہ لوگ اس کو ایکسٹریکٹ کرتے ہیں. جیسے سمک بونڈ، اب میں بتا تو رہا ہوں، آپ لوگوں نے جا کے ٹرائی نہیں کرنا ہے. سمک بونڈ ایک گلو ہے، اس کو سونگتے ہیں بہت سارے اور اس کی بو کے نشائی ہوتا ہے. اسی طرح ایروسول ہے، ہیئر اسپریز، اس کا نشہ کرتے ہیں. بہت سارے لوگ پالش کو گرم کر کے جب اس کی اسمیل آتی ہے تو اس کو سونگنے کے عادی ہیں. اور مختلف طرح کے ایسے انہیلنٹس ہوتے ہیں جو فوراً انہیل ہو جاتے ہیں اور نروس سسٹم تک پہنچ جاتے ہیں فوراً، خون کے ذریعے بھی اور سانس کے ذریعے. سانس بھی تو بالآخر خون میں جاتا ہے، تو خون کے ذریعے یہ پورے جسم میں سے ہوتے ہوئے نروس سسٹم کو یہ بھی ایک طرح سے بلاک کر دیتے ہیں یا اس کے کام میں انٹرفیئر کرتے ہیں. تو یہ بھی نشہ ہو جاتا ہے. تو پھر انسان اسی کے پیچھے لگا رہتا ہے اور کوئی کام نہیں کر سکتا ہے. ان میں سے کچھ تو مثلا ایتھر وغیرہ، یہ اینستھیٹکس ہیں، بے ہوش کرا سکتے ہیں. جو آپریشن وغیرہ میں بے ہوشی دی جاتی ہے نا، تو انسان یوں سمجھو اپنے آپ کو ایک ایسے کیمیکل کے حوالے کرتا ہے جو دنیا سے آپ کو کاٹ کے رکھ دیتا ہے. بے ہوش بھی ہو رہے ہیں اور جب ہوش میں آئے تو پھر آپ کو دکھ ہوتا ہے کہ میں تو بڑی اچھی جگہ پہ تھا، کیا ہو رہا ہے، کوئی کاٹ رہا ہے، کوئی پیٹ رہا ہے، پتہ ہی نہیں چل رہا تھا. تو اب دنیا کو فیس نہیں کر سکتے وہ اس طرح سے کریں. دوسرا ہے جی ڈرگ ایڈکشن اینڈ ڈرگ ٹالرنس. ڈرگ ایڈکشن کیا ہے؟ نشہ، بینگ ڈپینڈنٹ آن a chemical or drug.
کسی دوائی کے اوپر یا کیمیکل کے اوپر انحصار کرنا یا اس کا محتاج ہونا، یہ ڈرگ ایڈکشن کہلاتا ہے۔ مثلاً کسی نے سگریٹ پینا شروع کیا، سگریٹ میں موجود کیمیکلز کا وہ محتاج ہے، جب تک وہ کیمیکل جسم میں داخل کر رہا ہے اس کو سکون ہے، اور جب ان کی کوانٹٹی ختم ہو جاتی ہے تو وہ پھر بے سکون ہوتا ہے، پھر وہ سگریٹ یوز کرتا ہے۔ اسی طرح ہر نشے پر ڈیپینڈنٹ ہونا یہ ایڈکشن کہلاتا ہے یا عادی یا نشہ کہلاتا ہے۔ اب دوسری چیز ہے ڈرگ ٹالرنس۔ ڈرگ ٹالرنس کا مطلب یہ ہے جو انسان نشے میں مبتلا ہو جاتا ہے، ایک وقت آتا ہے جب نشے کی جو کوانٹٹی اس کو جو ایفیکٹ فراہم کر رہی تھی وہ ختم ہو جاتی ہے، لہٰذا نشے کی کوانٹٹی بڑھانے کی ضرورت پڑتی ہے۔ اس نشے کی کوانٹٹی بڑھانے کی ضرورت کو ڈرگ ٹالرنس کہتے ہیں۔ میں مثال بتاتا ہوں، آپ سمجھیں۔ فرض کریں کہ آدمی سگریٹ پینے لگا، سگریٹ کا نشہ ہو گیا، 4 گھنٹے کے بعد سگریٹ پی رہا تھا، تو ایک سگریٹ سے 4 گھنٹے تک اس کو جو فیلنگ ہو رہی تھی وہ کچھ عرصے کے بعد ایک سگریٹ سے نہیں ہوگی۔ اب اس کو کیا کرنا پڑے گا؟ کوانٹٹی بڑھانی پڑے گی، ایک کے بجائے 2 سگریٹ پیے گا تو اب وہ ایفیکٹ جو پہلے ایک سگریٹ سے جو ایفیکٹ پیدا ہو رہا تھا اب 2 سے ہوگا۔ اس کو کہتے ہیں ڈرگ ٹالرنس۔ تو ہر نشے کی یہ خوبی ہے، یا اس کی ایک خوبی تو نہیں کہیں گے، ایک بری عادت یہ ہے کہ جب پہلے آپ اس پر ڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں پھر اس کی کوانٹٹی بڑھانے پر مجبور ہوتے ہیں ٹو obtain the same effects۔ اس کو ڈرگ ٹالرنس کہتے ہیں۔ اسی لیے جو چین اسموکرس بنتے ہیں وہ ایک سگریٹ ختم ہوتا ہے تو دوسرا جلاتے ہیں، دوسرا ختم ہو تو تیسرا جلاتے ہیں، اور اسی طرح مسلسل لگے ہوئے۔ تو شراب میں بھی یہ ہوتا ہے، چرس میں بھی یہ ہے، ہر نشے کے ساتھ یہ مسئلہ ہے۔ اس کے بعد ایک اور ڈرگ کا ذکر ہوا، کیفین۔ کیفین بھی ایک ڈرگ ہے، لیکن عام طور پر کہا جاتا ہے کہ اس کیفین کے اثرات اتنے زیادہ نہیں ہیں جتنے دیگر نشوں کے ہیں، یہ ہلکا نشہ ہے، لیکن اس پہ کچھ اور مسائل ہیں، مثلاً ٹالرنس۔ اس سے جو سکون یا جو نشے کی کیفیت ملتی ہے وہ بڑی جلدی ٹالرنس کے لیول پر آ جاتی ہے، یعنی اس کی کوانٹٹی بڑھانے کی ضرورت پیش آتی ہے بہت جلدی، باقیوں میں تو کچھ عرصے کے بعد وہ ضرورت محسوس ہوتی ہے، اس میں بڑی جلدی۔ دوسرا، ایڈکشن بڑی جلدی ہو جاتا ہے، بندہ ایڈکٹڈ ہو جاتا ہے تو اس کے بغیر رہ نہیں سکتا، ڈیپینڈنٹ ہو جاتا ہے۔ تیسرا، اس کے ہارمفل ایفیکٹس ہیں، حالانکہ نشہ خطرناک نہیں ہے، ہارمفل ایفیکٹ میں پہلا ہے انسومنیا، نیند نہیں آتی۔ اچھا، تو کچھ لوگ جو ضرورتاً رات کو جاگنے پر مجبور ہوتے ہیں ان کے لیے تو ٹھیک ہے، مثلاً ایک آدمی کام کر رہا ہے کوئی ایسا، یا نائٹ شفٹ کی ڈیوٹی کر رہا ہے تو اس کو رات کو جاگنا ضروری ہے، تو یہ استعمال کرے کہ رات کو جاگ کر رہے گا۔ لیکن جب ایک دفعہ یہ عادت پڑ گئی تو آپ پھر کبھی نہیں سو سکتے، سکون سے تو نہیں سو سکتے۔ انسومنیا کے علاوہ ہارٹ ریٹ، دل کی دھڑکن بڑھ جاتی ہے۔ دل کی دھڑکن بڑھنا دل کے لیے اچھا نہیں ہے، یعنی ہارٹ اوور ورکنگ ہو جائے اس سے ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے، دوسرے مسائل ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح جو بریدنگ ہے، بریدنگ ریٹ یہ بھی بڑھ جاتی ہے، سانس بھی بڑھتا ہے، تو بلا وجہ بیٹھے بیٹھے پمپ کر رہا ہے سانس کا، تو یہ اس کے ہارمفل ایفیکٹس ہیں۔ اور اس طرح ریسپریٹری سسٹم بھی اوور ورکنگ کر کے ختم ہو سکتا ہے۔ سر کیفین کافی میں ہوتا ہے نا، کافی کے علاوہ کسی چیز میں؟ چائے میں؟ چائے میں تھوڑا بہت ہوتا ہے، کافی میں زیادہ ہوتا ہے، اور چاکلیٹس میں بھی شاید تھوڑا بہت۔ تو ایک اور مسئلہ ہے، انسان بڑا ضدی ہے نا اندر سے، بعض اوقات اسٹیٹس مینٹین کرنے کے لیے ایسا نہیں کرتا ہے، یعنی اسٹیٹس لوگ پی رہے ہیں یا بڑے لوگ پی رہے ہیں یا پیسے والے پی رہے ہیں تو ہم بھی پی رہے ہیں، اس چکر میں پھر اس کا شکار ہو جاتا ہے۔ لیکن بہرحال اس میں ٹالرنس لیول کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرے انسان تو پھر اتنے مسائل نہیں ہیں، ورنہ یہ مسائل ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے نکوٹین۔
निकोटीन का सबसे बुरा असर क्या है ये मैं आपको अच्छी तरह समझाना चाहता हूँ, क्योंकि इसको बड़ा इजी लेते हैं हम। देखिए मैंने आपको पहले कहा था कि ये एक रिसेप्टर है, इससे सेंसरी न्यूरॉन आगे बढ़ा है। सेंसरी न्यूरॉन एसोसिएटिव न्यूरॉन के साथ जुड़ा हुआ है। एसोसिएटिव न्यूरॉन इधर मोटर न्यूरॉन के साथ, और मोटर न्यूरॉन जाके या मसल के साथ या ग्लैंड के साथ। यहाँ पर जो न्यूरोट्रांसमीटर है ना, ये पेरिफेरल न्यूरोट्रांसमीटर कहते हैं। न्यूरोट्रांसमीटर जो ब्रेन में है तो वो तो सेंट्रल वो है। यहाँ पर एक न्यूरोट्रांसमीटर है जिसको कहते हैं एसिटाइल कोलिन। इस एसिटाइल कोलिन की स्ट्रक्चर और निकोटीन की स्ट्रक्चर सेम है। इसलिए क्या होता है, जब हम निकोटीन का इस्तेमाल करते हैं तो ये आके मसल्स को एक्टिवेट करता है। तवज्जो चाहो, हमारे ये मसल जो स्केलेटल मसल्स हैं ये ज़रूरत के तहत एक्टिवेट होते हैं, वरना नहीं होते। लेकिन जब निकोटीन का इस्तेमाल किया जाए तो बिला ज़रूरत ये एक्टिव हो जाएंगे। दूसरे अल्फाज में, जब हम डल हो जाते हैं, थक गए हैं या किसी और वजह से मसल्स एक्टिव नहीं है या हम ओवरऑल एक्टिव नहीं है, जब ये निकोटीन यूज़ करेंगे तो एसिटाइल कोलिन जैसे इफेक्ट पैदा करेगा। मसल्स एक्टिव हो गए तो हम एक्टिव हो गए। तो ये इसकी खूबी है। लेकिन दूसरा बुरा नतीजा ये है कि जब ये मसल्स के रिसेप्टर इसके आदी हो जाते निकोटीन के आदी होते हैं तो बाद में ये एसिटाइल कोलिन को रिस्पॉन्ड करना शुरू होता है। यानी नेचुरल जो एक्टिविटी थी वो डल हो जाती है। अब आप इसके मोहताज हैं, निकोटीन आएगा तो आप एक्टिव होंगे, अदरवाइज नहीं। अब ये निकोटीन कहाँ पाए? ये टोबैको लीफ में पाए। तो सिगरेट, सिगार, बीड़ी और इस कैटेगरी के जितने आम से नशे हैं उन सब में ये मौजूद है निकोटीन। दूसरा, ये चाय में भी मौजूद है, किसी हद तक नस्वार में मौजूद है। तो एक दफ़ा निकोटीन का जिस्म आदी हो जाए तो एक तो टॉलरेंस लेवल बढ़ जाता है इसका, दूसरा आपके मसल्स नॉर्मल एसिटाइल कोलिन को रिस्पॉन्ड करने की पोजीशन में नहीं है। ये इसकी सबसे बड़ी खामी है। तो इसलिए अब इसको यूज़ ना करें तो बेहतर है। इंसान आज़ाद पैदा हुआ है, इसको आज़ाद रहना चाहिए। अब हम अपने हाथों से जीते जागते देखते भालते हम जाके किसी केमिकल के मोहताज हो जाएं, ये अशरफुल मखलूकात की तौहीन है। लेकिन नशा करने वालों की बातें सुनो तो फिर कायल होना पड़ता है कि नशा करना चाहिए। मसलन एक बड़े आदमी को मैंने सुना तो वो कहता है कि नशा सिर्फ इंसान कर सकता है, जानवर नहीं कर सकता। तो अब किसी को अंदर से खौफ पैदा हुआ कि मैं कहीं कोई जानवर तो नहीं हूँ, इंसान वाला काम करते हैं, चलो नशा करते हैं। तो ऐसी मीठी मीठी बातें अट्रैक्ट करती हैं, तो इन पर तवज्जो नहीं देना चाहिए। नशा कोई भी हो आपको मफलूज करके रखता है, आपको अपना गुलाम बनाता है। जब तक आप उसके साथ इंटेक्ट हैं तो ठीक है, आप इंसान हैं, अदरवाइज नहीं। हो गया क्लियर?